تحریک انصاف کے زیادہ تر امیدوار الیکشن جیت کر ہمارے پاس آئیں گے۔ تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کے سربراہ پرویز نے کہا کہ تحریک انصاف کے زیادہ تر امیدوار الیکشن جیت کر ہمارے پاس آئیں گے۔ تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کے سربراہ پرویز نے کہا کہ ہم 8 فروری کو ملک کی تقدیر بدلنے کے لیے گھروں سے نکل کر پگڑی کے نشان پر مہر لگائیں۔ پرویز نے کہا کہ تحریک انصاف کے زیادہ تر امیدواروں کے میرے ساتھ ذاتی رابطے ہیں، اصل تماشا تو الیکشن کے بعد شروع ہوگا۔ بانی تحریک انصاف کو عوام کی مشکلات اور مسائل کا ادراک ہی نہیں تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ خیبر پختونخوا کی عوام نے تحریک انصاف کو مینڈیٹ دیا، مگر مینڈیٹ کا ثمر پختونوں کو نہ دیا گیا۔ صوبے میں جاری امن و امان کی بدترین صورتحال پر تشویش ہے، پر امن الیکشن کے خواہ ہیں۔ پرویز خٹک نے کہا کہ بھاری اکثریت سے کامیاب ہو کر خیبر پختونخوا میں حکومت بنائیں گے۔